इत्तेहाद न्यूज़ को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इत्तेहाद न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदमा है। इल्मी दानिश्वर इस्लामिक स्कॉलर खलीलुर रहमान मौलाना सज्जाद नुमानी साहब से मुलाकात करने का शर्फ हमें हासिल हुआ है। लिहाजा हम बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि वैसे भी काफ़ी वक्त हो चुका है, लिहाजा मौजूदा हालात पर जिस तरह से हमने कल भी आपके बयानात सुने कि एक तरह की कहीं तो भी मायूसी की एक झलक नज़र आती है। ये जो उम्मत माइनस में जा रही है जहाँ, तो उसको किस तरह से एक नफ़ी की तरफ लाया जाए, यानी कि जैसा आपने मुस्बत जो पहलू बताया था उस तरह से। देखिए, कौमों पर हालात हमेशा आते हैं, ये कोई नई बात नहीं, और हालात हमेशा एक से नहीं रहते, अफराद पर भी और कौमों पर भी। ये है मौजू तरबियत का। कौमों की तरबियत इस तरह होनी चाहिए। हमारी कौम की इस वक्त ऐसी रहबरी की ज़रूरत है कि वो इन हालात को पॉजिटिव माइंडसेट के साथ इसको फेस कर सके। और याद रखें, चैलेंजेस ही कौमों की उरूज का सबब बनते हैं। हमेशा आप पूरी तारीख उठा के देखिए, जापान न्यूक्लियर अटैक से पहले दुनिया में जाना ही नहीं जाता था, कोई नहीं जानता था जापान को। न्यूक्लियर अटैक हुआ और तबाह हो गया जापान। लेकिन जापान की खुशकिस्मती थी कि जापान को एक विजनरी लीडरशिप मिली हुई थी। जापान का जो बादशाह था, एम्परर, उस वक्त उसने कौम को अपने टूटे फूटे रेडियो स्टेशन से एड्रेस किया, न्यूक्लियर एड्रेस हमले के बाद। और उस खिताब में जापान के बादशाह ने कौम से ये कहा, मैं दो जुमले कोट करता हूँ, आज हम ये अहद करते हैं कि नाकाबिले बर्दाश्त चीज़ों को बर्दाश्त करेंगे, और आज हम ये अहद करते हैं कि हम अपनी मेहनत और कौमी तरक्की के लिए जद्दोजहद कई गुना बढ़ा देंगे। रोशन मुस्तकबिल मेरे प्यारी जापानी कौम के लोगों, तुम्हारे कदम चूमेगा, मेरी इन दो बातों का ख्याल रखना। दैट्स इट। इतना मुख्तसर सा खिताब था। जापानी कौम ने लब्बैक कहा, और जापानी कौम ने ये कहा कि हम सर्विस करेंगे 12 घंटे, 8 घंटे की तनख्वाह लेंगे, 4 घंटे कौम को देंगे, 4 घंटे की तनख्वाह नहीं लेंगे। ये है वजह कि जापान की इकनॉमी दुनिया में नंबर 1 पे चली गई। जर्मन कौम जंग अज़ीम में तबाह हो गई, बिल्कुल बर्बाद हो गई। मशरक़ी और मगरबी जर्मनी 2 हिस्सों में, टुकड़ों में उसे बांट दिया गया। उसके बाद जर्मन कौम ने भी फैसला किया, हमें हिम्मत नहीं हारना, वी शुड नॉट गिव अप, हमें अपने स्ट्रगल को जारी रखना है। आज देख लीजिए, दुनिया की मोस्ट इंडस्ट्रियलिस्ट कौम आज भी जर्मन मानी जाती है। जिस प्रोडक्ट पर लिखा है मेड इन जर्मनी, ये उसकी मजबूती की गारंटी होती है। तो लीडरशिप, सही लीडरशिप फराहम करे और कौम रिस्पॉन्ड करे। कौम खाली तमाशाई न बने, तालियां न बजाए, बयान न सुने। कौम एक एक लफ्ज़ को उस तरह ले जिस तरह ज़िंदा कौमें लेती हैं। तो यही जो चैलेंजेस इस वक्त हैं, इंशाअल्लाह यही हमारी नशत सानिया का सबब बनेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ, यकीन से कहता हूँ कि भारत में भी और दुनिया में भी इस्लाम और असली इस्लाम पर अमल करने वाले मुसलमानों का इंतहाई रोशन मुस्तकबिल है। नहीं, यकीनन, लेकिन एक आजमाइश से तो गुजरना पड़ेगा। जैसा जिस तरह से भारत के अंदर मुसलमान 10-20 साल बहुत टेस्टिंग है जी। और ये भी याद रखिए, हर फतेह से पहले छटाई होती है। ये इस वक्त छटाई का प्रोसेस शुरू हो चुका है। याद रखिए, कौन कमिटेड मुसलमान है, कौन वतन का असली वफादार है,
کون واقعی غریبوں کی غربت کو دور کرنا چاہتا ہے, کون غریبوں کا ایکسپلائٹیشن کرنا چاہتا ہے. ایسے لوگوں کو اب خدا چھانٹ رہے ہیں. بھارت مکتی مورچہ سے بھی آپ جڑے ہوئے ہیں, ہم نے اکثر دیکھا 52 میں شرم کی بھی پروگرامز کئی سارے, اکثر یہ اس میں جو ہے مسلمان ہی زیادہ سننے کو آتے ہیں, لیڈر سٹیج پہ رہتے ہیں, ان کی عوام کیوں نہیں آتی؟ ہم 70 سال کی غلامی میں اس حد تک پہنچ گئے, وہ 3000 سال کے غلام ہیں. آپ سوچئے اگر 70 سال کی غلامی نے ہم کو اس قدر بکھرا دیا, منتشر کر دیا, پست ہمت کر دیا, تو 3000 سال کی غلام قوموں کا کیا حال ہوگا؟ دوسری بات یہ کہ مسلمانوں کے اندر کمزوریوں کے باوجود بڑی خوبیاں ہیں. مسلمان انقلابی قوم ہے, مسلمانوں کے خون میں انقلابی جذبات ہیں. آزادی کی لڑائی کیوں کامیاب ہوئی؟ اس لیے کہ مسلمانوں نے قربانیاں دیں. تو مسلمان ہمیشہ آگے ہی رہیں گے, آپ مطمئن رہیے. ہاں, ہماری خواہش ہے کہ دوسرے مظلوم طبقات بھی آگے آئیں, لیکن ان کو بھی حوصلہ دلانے میں ہم کو ہی زیادہ محنت کرنی پڑے گی. اور اللہ کا شکر ہے, میں شکر ادا کرتا ہوں بھارت کے جو مظلوم طبقات ہیں, وہ چاہے سکھ ہوں, چاہے لنگایت ہوں, اور چاہے وہ SC ST کے لوگ ہوں, چاہے بدھسٹ ہوں, یہ سب سجاد نعمانی سے بہت محبت کرتے ہیں. اور میری قوم میری جتنی بات سنتی ہے اس سے کچھ کم وہ لوگ بھی میری بات نہیں سنتے. یہ چیز مجھے بہت امید دلاتی ہے. بہت آخری سوال, وقت ہو چکا ہے آپ کا, کہ مجھے رہزنوں سے گلا نہیں تیرے رہبری پہ سوال ہے. تو یہ علماء کرام گھما پھرا کر بات آتی ہے, لوگ پسند نہیں کرتی اس بات کو, لیکن یہ حقیقت ہے. ساری دنیا کی امیدیں صرف علماء سے کیوں وابستہ ہیں؟ کیونکہ رہبر ہیں وہاں. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے کوئی شکوہ نہیں کرتے. کیوں شکوہ نہیں کرتے؟ آج تک میں نے نہیں سنا کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی نے ایک سائنٹسٹ کو نہیں پیدا کیا, ایک آزاد خیال اکنامک سسٹم مرتب کرنے والا اور موجودہ انٹرسٹ بیس اکنامک سسٹم پر تنقید کرنے والا کیوں ایک ماہر اقتصادیات نہیں پیدا کیا؟ آپ جامعہ ملیہ سے کوئی نہیں شکایت کرتے. یہ کیا بات ہے؟ یہ تو آپ تسلیم کرتے ہیں کہ باقی سب نکمے ہیں, صرف علماء ہی ہیں کام کے. یہ تو آپ انڈائریکٹلی یہ مانتے ہیں. ساری چیزیں علماء کریں, یعنی سیاسیات بھی علماء کریں, معاشیات بھی علماء کریں, غریبی بھی علماء دور کریں, جہالت بھی علماء دور کریں, نماز بھی پڑھائیں, نکاح بھی پڑھائیں, اور جنازہ بھی پڑھائیں. سب کام علماء. بھائی کچھ کام آپ لوگ بھی تو کرو نا بھائی. یہ واقعی میں بہت اہم بات کہہ رہا ہوں. دوسرے طبقات ہمارے کیا کر رہے ہیں؟ وہ IAS بن کے اپنا کتے پال رہے ہیں, کمیونٹی سے دور جا رہے ہیں, الگ پوش لوکیلٹی میں رہتے ہیں. ان کا پبلک سے کتنا تعلق ہے, غریب عوام سے کتنا تعلق ہے. تو دیکھو, ہر سیکشن آف دا سوسائٹی کو اپنی ذمہ داری ادا کرنی چاہیے, اور صرف ایک سیکشن کو بلیم کرنا یہ میں سمجھتا ہوں ذرا انصاف کے خلاف. نہیں, لیڈرز ہو, پھر یا تو پھر جو گورنمنٹ آفیسز میں IAS IPS جیسا آپ نے کہا کہ امید سے دیکھتے ہیں, لیکن ان کو قوم ریٹائرڈ ہونے کے بعد ہی یاد آتی ہے. ہاں, اب یہ تو اب آپ خود کہہ رہے ہیں, میں تو کچھ کمنٹ نہیں کرتا اس کے اوپر. مطلب تربیت کی کمی کے کیا ہے؟ ان کو قوم ریٹائرمنٹ کے بعد یاد آتی ہے, یہ آپ کا جملہ ہے. میں تو اس کو وجہ کیا ہو سکتی ہے آپ خود سمجھ سکتے ہیں. جی, جو موجودہ انہوں نے جو کچھ پڑھا ہے وہ اپنے کیریئر کے لیے پڑھا ہے, وہ خدمت کے لیے پڑھا ہی نہیں. صرف اپنے کیریئر بنانے کے لیے انہوں نے جو بھی ڈگری لی ہے اپنے کیریئر بنانے کے لیے لی ہے. انہوں نے قوم کی خدمت کی نیت ہی نہیں کی, تو ان کو تو خدا نے توفیق ہی نہیں دی. جس طرح سے گودی میڈیا کا ایک لفظ ایجاد ہوا ہے, آخری میڈیا کے تعلق سے کہیے بس. اب تو وہ بات تبصرے سے باہر ہے. اب خدا کا شکر ہے یوٹیوب چینلز اور سوشل میڈیا وائس آف دا وائس لیس ہے, ہمیں گودی میڈیا کی ضرورت ہی نہیں. بہت بہت شکریہ. یہ تھے مولانا سجاد نعمانی صاحب, جنہوں نے بے باکی کے ساتھ تمام سوالات کا جواب دیا. امید کرتے ہیں کہ جس کوششیں جو جد و جہد وہ کر رہے ہیں, اللہ ان کی کوششوں کو کامیاب کرے. اتحاد نیوز دیکھنے کے لیے شکریہ. اللہ حافظ.